معاشرے کی خامیوں کو اور سرکاری محکموں کی لاپرواہیوں کو اجاگر کیا جا رہا ہے۔ میں زارا شیخ، کرائم ٹوڈے نیوز۔ بھولا نگر سرکل نمبر 7 شاپ نمبر 755 پر حکومت کی جانب سے دیے جانے والا راشن کی شاپ پر عوام نے ہنگامہ کیا۔ تفصیلات کے مطابق سلپ پر دیے جانے والا راشن اب سسٹم پر دیکھ کر عوام کو راشن دیا جا رہا ہے، لیکن سسٹم پر سرویور ڈاؤن ہونے کی وجہ سے عوام کو پریشانی ہو رہی ہے۔ جہاں پر دن بھر میں 40 سے 50 لوگوں کو راشن دیا جاتا تھا، اب صرف 10 سے 15 لوگوں کو راشن دیے جانے پر عوام نے بھولا نگر شاپ کے ڈیلر سے جھگڑا کرنے لگے۔ عوام کو وقت پر راشن نہ ملنے پر شاپ ڈیلر کو جس کا سامنا کرنا پڑا۔ شیخ واحد کے ساتھ کرائم ٹوڈے نیوز حیدرآباد۔ ہو گئی تھی وہاں پر، ہولی بری کے ڈالے تھے، ہولی بری کے نیچے آگے چیک کرے تو اس کی دکان بند تھی، ایسے میں نے کہا ڈوب گیا ہمارا۔ پھر یہاں پر جیسے کچھ سرور ڈاؤن ہے وغیرہ بول کے بول رہے ہیں، زیادہ پریشانی ہو گئی۔ یہ کون سا ایریا ہے؟ بھولا نگر۔ بھولا نگر۔ کتنے دن سے ایسی ہو رہا آپ کو؟ کتنے سے تو سرور پرابلم آ رہا ہے، دو جنوں کو مل رہا ہے، بات کے سرور سلو جا رہا ہے، 15-20 منٹ چلنا پڑ رہا ہے۔ ٹھیک، دو جنوں کو مل رہا، اس کے بعد میں ایسے 15-20 منٹ رک جا رہا، پبلک بہت دھوپ میں ٹھہر رہی، بیزار ہو کے چلے جا رہی ہے۔ آج ہالیڈے ہے بول کے پبلک زیادہ ہے، ورکنگ ڈے میں کہاں سے آ کے لیں گی پبلک کے فنگر پرنٹس لگا کے لینا مجھے ہو رہا ہے، جس کا انہیں آ کے لینا ہے فنگر پرنٹس لگا کے، تو ورکنگ ڈے میں سب لوگ جاب پہ چل جاتے ہیں، کیسے آ کے لیں گے ہم؟ ہر دکان میں ایسی ہو رہا ہے، یہی دکان میں ایسا ہو رہا ہے؟ ہر دکان کا تو پتا نہیں، یہاں پہ ہے، یہاں پہ رجسٹرڈ تھا، اس میں اچھا مل رہا تھا، ابھی مشین آیا جب سے تو مل رہا نہیں، یہاں پہ سلو آ رہا ہے، جب سے لوگ ٹھہر رہے بیزار ہو کے چلے جا رہے ہیں۔ دکان کا نام؟ صبح کی دکان ہے، رجسٹر میں رہے تو اچھا مل رہا تھا، ابھی مشین آیا جب سے نہیں مل رہا۔ ابھی یہاں پہ وجے لکشمی گدوال بنجارا ڈویژن کے جو کارپیٹر ہیں ان سے بھی بات کر رہی تھی، بھائی بات کر کے بولنے کا اچھا لگا ہے، جلد سے جلد وہ کاروائی کرنے لگا، بول کے بولے انہوں نے اچھی باتیں کرانے لگا تھی، مجھے بولے کم سے کم میرا ایوریج 150 آدمی کا ہے، 20 آدمی کو نہیں دے سک رہا ہوں۔ مین یہ شوٹ کرو، یہ چلے جا رہا ہے، بات کرے گی ویسا آ جا رہا ٹھنڈے میں ڈر کیا رجسٹر بول کے رجسٹر دیتے تھے صاحب، ان کے اندر جو پورے اے ٹو زیڈ جتنے بھی کارڈ ہیں ہمارے پاس، 2000 کارڈوں کا، جس ان کے فیملی ممبروں کے ساتھ نامہ، جو بھی آئٹم، جو بھی آدمی فیملی کا سگنیچر لیتے تھے دیتے تھے۔ پہلی سے 10 تاریخ تک ہمارے پاس ایوریج کے لحاظ سے ہمارے پاس 150 آدمی کو میں ایشو کرتا ہوں، اور 40 سال سے چلا رہا ہوں میں یہاں دکان، 1976 سے ہوں میں یہاں پہ، کبھی دن پرابلم نہیں آیا، یہ میں نے مشین دے کے پرابلم پیدا کر رہے ہیں۔ مشین اچھی چیز ہوں گی، ہم کو اعتراض نہیں ہے، مگر اس کا سنگل ہی نہیں آ رہا بالکل۔ ایک ہفتے سے میں خالی ایسا آ رہا ہوں بیٹھ رہا ہوں جا رہا ہوں، آ رہا ہوں بیٹھ رہا ہوں جا رہا ہوں، پبلک گھنٹوں ٹھہر رہی دھوپ میں، اور پورے آفیسروں سے میں کنٹیکٹ کرا، کوئی رسپانس نہیں دے رہے۔ آپ کی دکان پہ ایسا ہو رہا ہے؟ ہر دکان پہ یہی مسئلہ ہے، بارکر سے لے کے بوئن پلی تک یہی مسئلہ ہے، پورے دکانوں پہ یہی مسئلہ ہے۔ یہاں پھر بھی ہمارے گھر میں 25-50 آدمی دکھ رہے ہیں، آپ ایک ایک دکان میں، اولڈ سٹی میں 500-500 آدمی ٹھہرا ہوا ہے۔ کل حسینی عالم میں جو سو 2 لیڈیز جو سو بچہ کی گر گیا بول کے بھی انفارمیشن ہے ہماری، مشین ہٹا بول کے نہیں بول رہے، مشین رکھو، اس کے ساتھ رجسٹر بھی دو۔ مشین کا اگر ہمارے پاس سنگل ڈاؤن ہے، جب پبلک کو واپس نہیں کر کے ہم رجسٹر میں لکھ لیتے حساب، جو سو جب لینے آئیں گے آپ لوگ، مشین بل کا ٹوٹل دیکھ لو، رجسٹر کا ٹوٹل دیکھ لو آپ، پبلک تو ہٹ جاتی نا یہاں سے ایک ہی دم سڈن۔ ہمارے کو نہ ایکسپیرئنس ہے، نہ ہمارے کو کوئی ٹریننگ دیے، سڈن لا کے ہمارے سامنے مشین رکھ دیے، اور اس کو جو سب مینج کرو تو اس کے ساتھ سپورٹنگ کے لیے ہمارے کو جو ہے رجسٹر چاہیے۔ اٹھا کے بھی کاروبار کرے تو ہمارے کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم بستی میں جو ہے سو میڈم سے بھی کنٹیکٹ کرے، ہم انہوں بھی جو پورا تعاون کرنے کے لیے تیار ہے، پیٹر صاحب سے بات کرے انہوں بھی ابھی تھوڑی دیر پہلے، وہی ریکویسٹ کرے ہم کہ رجسٹر دو بول کے بولے، دیکھنا ہے کل، آج تو سنڈے ہے، کل دیکھنا ہے رجسٹر دیتے ہیں نہیں، اس بھی کنٹینیو کرو بولتے کل معلوم ہوتا ہمارے۔ راشن صاحب یہاں پر پچھلے 5 دنوں سے بہت پرابلم ہو رہا، یہ میں ہمارے کارپوریٹر میڈم کو بھی بولا، وہ بھی جو ہے نا یہ جو ہے ہائر اتھارٹی بات کرے، مگر
कि नेटवर्क काम नहीं कर रहा, कभी सर्वर डाउन नहीं रहा, धूप रहने की वजह से लोग जो है ना काफ़ी मुश्किल में खाना पड़ रहा। और डेली जो है ना राशन की दुकान पे सुबह थे, मैं समझता हूँ छः घंटे में बड़ी मुश्किल से 20 लोगों को राशन मिल रहा, 20 लोगों को बड़ी मुश्किल से 6 घंटे में आ रहा और जा रहा, आ रहा और जा रहा। तो इसका कोई सोल्यूशन निकालने तो क्या है, ये प्रोग्राम बना है वो सही होता, या नहीं तो फिर ये ख़त्म करके मैनुअल तो भी देना। जब तक ये सर्वर डाउन रहा तो मैनुअल दिए तो पब्लिक ले सकती है। अब लेडीज़ है, अब ये तरकारी कारोबार करने वाले, वो करने वाले, कारखानों को जाने वाले, तो कब तक खड़ेंगे वो लोग? अगर खड़े रहेंगे आज खड़े, आज नहीं मिला कल आए, कल नहीं मिला परसों आए, और डेली जो है ना ये प्रॉब्लम हो रहा। काम पे नहीं गएंगे तो कमाएंगा कहाँ से? काम पे जाएंगा तो कमाएंगा ना। अब यहीं 4 घंटे 5 घंटे 6 घंटे खड़ा तो उन्हें काम पे कहाँ जाएगा? राशन की दुकान पे। अब बच्चों को छोड़ के आके लेडीज़ तो नहीं आ सकते, लेडीज़ भी जो आ सकते वो लेडीज़ आके खड़ रहे, घंटों खड़े रह रहे धूप में, बहुत हो रहा प्रॉब्लम। तो लिहाजा गुजारिश है, अगर ये काम नहीं कर रहा तो सूरत में मैनुअल जो है ना इसको चलाने के लिए इजाज़त देना। तो क्या होता, पब्लिक को जो है ना जब सर्वर रहा ये भी कर सकते वो भी कर सकते। अब ये खाली सर्वर सर्वर बोल के इसके ऊपर डिपेंड रहे तो ये बहुत मुश्किल हो जा रही है। अब कोई प्रॉब्लम आ जा रहा, प्रॉब्लम हुआ तो टेक्नीशियन को बुलाना, टेक्नीशियन आने के बाद 1 घंटा, वो 1 घंटे तक लोग खड़े रहना। तो मतलब बोलने का मतलब ये है कि जो प्रॉब्लम जो है ये बहुत मेन प्रॉब्लम है। ये टाइम एक रहता 9 बजे से 11 बजे तक, 11 बजे के अंदर आदमी काम को चले जाता। अब 12-1, अब देखो अब क्या टाइम हो रहा, 12 बज रहे, 12 बजे तक भी पब्लिक को राशन नहीं मिला, खड़े हुए के खड़े हुए। तो इससे कितनी बड़ी हो रही प्रॉब्लम हो रही। सच की तलाश का नाम क्राइम टुडे न्यूज़। मुझे इजाजत दीजिए, मैं जारा शेख।